بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی تو فرینڈز، آج ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں 16 ویکس کا الٹرا ساؤنڈ سکین۔ جی ہاں، اس 16 ویکس کے الٹرا ساؤنڈ سکین میں ہم آپ کو بیبی کے اناٹومی دکھائیں گے۔ یہ دیکھیں بیبی کا سر، بیبی کا ابڈومن، اور یہ دیکھیں اس کی ٹانگیں کتنے اچھے سے نظر آ رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ہم آپ کو بیبی کی بیک بون دکھائیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ بیبی کی بیک بون نظر آ رہی ہے بالکل سینٹر میں اس کے، یہ دیکھیں۔ اور پھر ہم آپ کو دکھائیں گے بیبی کا جینڈر۔ بیبی کا جینڈر دیکھنے کے لیے سب سے پہلے ہم بیبی کے ٹانگوں کے درمیان والا امیج گیٹ کریں گے، جیسا کہ ہم نے گیٹ کر لیا۔ یہ دیکھیں، بالکل درمیان میں ٹانگوں کے اس کا جینڈر نظر آئے گا۔ یہ دیکھیں، اس کی ایج جو ہے وہ 16 ویکس ہے۔ پھر سے بتاتا چلوں آپ کو، یہ دیکھیں، یہ بیبی کی دونوں ٹانگیں ہیں اور بالکل درمیان میں آپ کو اس کا جینڈر نظر آئے گا۔ جلدی سے کمنٹ باکس میں آ جائیں اور مجھے بتائیں کہ اس کا جینڈر کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر یہ دیکھیں، یہاں پہ آپ کو نظر آ جائے گا یہ ایک فیمیل فیٹس ہے، بالکل کلیئرلی آپ کو اس میں نظر آ جائے گا۔ یو کین سی اٹ ویری کلیئرلی، دس از اے فیمیل فیٹس۔ ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھا کریں، لائک کیا کریں اور شیئر کیا کریں۔ یہ ایک فیمیل فیٹس ہے، یو کین سی اٹ ویری کلیئرلی۔ جی تو فرینڈس، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیوز کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی۔ اب ملیں گے ہم ایک نیکسٹ ویڈیو میں بہترین ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے گاڈ بلیس یو، اللہ حافظ۔